खुशामदीद नाजरीन। अफ़गानिस्तान जिसकी पाकिस्तान ने मेज़बानी 4-5 दहाइयों तक की और कुछ महीने पहले तक हम उनको बता रहे थे कि आप ये हरकतें बंद कर दें वरना फिर हमें रद्द-ए-अमल देना पड़ेगा, उसने अब मुकम्मल तौर पर एक मखासमत का रास्ता अपना लिया है। अजीब व गरीब किस्म के दावे कर रहे हैं, पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात हों और सियासी मामलात हों उसके ऊपर बयानात दाग रहे हैं और कह रहे हैं दिल्ली के अंदर मुत्तकी साहब कि अफ़गानियों का हौसला ना आजमाएं, उन्हें ज़्यादा ना छेड़ें। नेटो की बात की, अमेरिका की बात की, सोवियत यूनियन की बात की और ये कहा कि हमारे पास और भी ऑप्शंस मौजूद हैं। पाकिस्तान की तरफ से जो स्टेटमेंट आई बड़ी वाज़ेह थी, जिसको दोहराया गया वज़ीर दिफ़ा की तरफ से भी, वो ये कि पाकिस्तान अब जहाँ से भी दहशत गर्दी इमिनेट करेगी उसको स्ट्राइक करेगा और अगर आपका ख्याल है कि पाकिस्तान चूकेगा तो आप इस भूल में ना रहें। हालात ख़राब हैं, हिंदुस्तान अफ़गानिस्तान को शह दे रहा है, तालिबान का अपना जहर है, हिंदुस्तान तालिबान और दहशतगर्द क्या मिल बैठे हैं। दोनों बॉर्डर्स पाकिस्तान के हॉट हैं और साथ खैबर पख्तूनख्वा के अंदर एक ऐसी हुकूमत है जो ये कहती है कि वो ख़वारजी, वो दहशतगर्द जो पाकिस्तान पर हमलावर हैं और वो हुकूमत जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ये प्रोपेगेंडा करती है वो पाकिस्तान के दोस्त हैं। प्रोग्राम के शुरू में हमने आफ्ताब आलम साहब से बात की और उनसे मैंने पूछा कि जो फ़ौजी शहीद हुए थे उन शहीदों के लिए आपने असम्बली में कोई मग़फ़रत की दुआ की, तो उन्होंने कहा कि जी TLP के लोग जो शहीद हुए हैं उस दुआ के अंदर ही वो दुआ हो गई थी। इन तमाम मामलात का अहाता करते हैं इंजीनियर खुर्रम तस्गीर खान साहब से, साबिक़ वज़ीर दिफ़ा हैं, मुस्लिम लीग नवाज़ से इनका ताल्लुक़ है। खुर्रम साहब बहुत शुक्रिया। एक तो मैं अगर आपसे समरी में जानना चाहूँ ये इंतहाई गैर मामूली सूरत हाल है जब डिक्लेयर्ड पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक वॉर अनाउंस की है इस अबूरी हुकूमत ने और हिंदुस्तान की तरफ से जो डिक्लेयर्ड वॉर है ही, ऐसा पाकिस्तान की तारीख़ में नहीं हुआ कि दोनों फ्रंट से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ वॉर डिक्लेयर की जाए। हमारी सिचुएशन जो है उसको आप कैसे उसका एनालिसिस करते हैं? जी, लेकिन एनालिसिस करने से पहले हमने जो बहुत आधी सदी से जो खुद फरेबी की एनकें लगाई हुई हैं अफगानिस्तान के बारे में, वो उतारनी पड़ेंगी हमें। कि जिसमें एक बड़ी दफा हमने सुना कि जी ये क्योंकि हमारे पश्तून भाई हैं, यही ज़बान बोलते हैं, कि कल्चर है, कबाइल हैं, हमारे कोई गुमशुदा और भटके हुए दोस्त हैं। ये अब वाज़ेह होना चाहिए कि ये नहीं था और पिछले 3 दिन से जो हुआ है उसने एक और चीज वाज़ेह कर दी कि गालिबन पाकिस्तान को ये ज़ोन था, खुद फरेबी थी कि हम तालिबान को इस्तेमाल कर रहे हैं जब अमेरिका वहां मौजूद था। यूं अब वाज़ेह हो गया कि तालिबान हमें इस्तेमाल कर रहे थे बतौर पनाह का और जब उनको हुकूमत मिल गई 2021 में, उसके बाद से आप उनका बिहेवियर देखें कि पाकिस्तान में मुस्तकिल दहशतगर्दी खैबर पख्तूनख्वा में तो अब 6 गुना बढ़ी है 2020 के मुकाबले में। और जो अहम बात है वो ये है कि अफगानिस्तान की जो हुकूमत है वो किसी भी तरह, अब हम खुदा जाने कितनी देर हमारी खुद फरेबी जारी रहेगी, तहरीक तालिबान पाकिस्तान पर किसी भी किस्म की कोई ताज़ीर लगाने के लिए तैयार नहीं, कोई पाबंदी लगाने के लिए तैयार नहीं, उसके जो भी मामलात हों। लेकिन ये बात अब वक्त ने साबित कर दिया कि ये दोनों जमातें दरअसल एक ही हैं। और अभी जो 3 दिन में वाक़यात हुए हैं वो, अब जो आपने कहा कि अफगानिस्तान की हुकूमत ने बाकायदा जंग डिक्लेयर की है, वो जंग क्यों डिक्लेयर किया? क्योंकि इस सारे मामले का आगाज वो हुआ जब पाकिस्तान ने अपनी सरजमीन पर दहशतगर्दों के ठिकाने पर हमला किया और 27 दहशतगर्द जो थे उनको हलाक किया। उसका जवाब अफगानिस्तान से जंग की सूरत में आया है। तो और दूसरा ये है कि पाकिस्तान ने बड़ी संजीदा कोशिश की है, पहले बायलैटरली भी, यानी डिप्टी प्राइम मिनिस्टर के जरिए, फिर सादिक खान साहब के जरिए, फिर चाइना के जरिए, यानी उसको फैलाया, और अब मॉस्को के जरिए। और नतीजा ये है कि अफगानिस्तान के जो वजीर खारजा हैं वो मॉस्को से उड़कर सीधा नई दिल्ली में लैंड किए और वहां वो जिस किस्म की गुफ्तगू कर रहे हैं, तो ये पाकिस्तान के लिए पहले तो एक तो खुद फरेबी का आंसर निकलना चाहिए कि किसी भी तरह खुद फरेबी पर रहिए, जरा खुद फरेबी पर रहिए। ये खुद फरेबी तो वक्ती हो सकती है, कुछ 6 महीने पर मुहित हो सकती है, साल पर मुहित हो सकती है, चले 5 साल पर मुहित हो सकती है। हमने आगाज़ किया स्ट्रेटजिक डेप्थ से,
آپ کو بہت اچھی طریقے سے یاد ہوگا، جو کتابیں آپ کے پیچھے دھری ہوئی ہیں مجھے پتہ ہے آپ نے اس میں سے بہت ساری پڑھی بھی ہیں اور پڑھتے بھی رہتے ہیں. تو اسٹریٹجک ڈیپتھ سے لے کے، اور جب امریکہ نے وڈرا کیا تو ہم نے اپنا سفارت خانہ بند نہیں کیا، ہم ان کے لیے دنیا بھر سے فنڈ کے طلبگار رہے. ہم نے کہا جو آپ نے فنڈ ان کے فریز کر دیے ہیں، ہم OIC کے پلیٹ فارم کے ذریعے ان کو لاتے رہے. ابھی کچھ مہینے پہلے تک تو متقی صاحب کو ہم پاکستان میں دعوت دے رہے تھے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو مسلسل خود فریبی ہے، تو یہ تو خود فریبی تو نہیں ہے، یہ تو حماقت عظیم ہوئی نا پھر. نہیں دیکھیے، اس کے پیچھے کچھ انالیسس تھا ان کا کہ جی یہ اسٹریٹجک ڈیپتھ کہہ لیں آپ اس کو، ہمارا اپنا بیک یارڈ کہہ لیں کبھی کہ ہندوستان اب حملہ آور ہوگا تو ہم افغانستان کو استعمال کر لیں گے. حالانکہ تاریخ اس کے بالکل الٹ ہے. یعنی اس دن سے جس دن افغانستان نے پہلے دن پاکستان کے خلاف UN کا ممبر رکنیت کے وقت ووٹ دیا 1947 میں، اگر یہ 3 دن بعد پھر دے دیا ووٹ انہوں نے بھی، لیکن پہلی دفعہ انہوں نے وہ واحد ملک تک نے پاکستان کے خلاف ووٹ دیا. اور اس کے بعد سے جو پورے ہمارے تعلقات رہے ہیں، اگر آپ اس کا تجزیہ ٹھنڈے دل سے کریں گے تو یہ ظاہر ہوگا کہ افغانستان، اور میں اب یہ بات بڑی سنجیدگی سے کر رہا ہوں، کبھی بھی پاکستان کا دوست نہیں رہا. پاکستان کے لیے جو کہا انہوں نے اپنی، شاید ہمیں اجازت دے دی تھی کہ اپنے طیارے بھیجنے کی، لیکن اوور آل جو ٹرینڈ ہے اس ریلیشن شپ کا وہ مخاصمت کا ہے اور ڈسٹرسٹ کا. لیکن یہ ٹرینڈ مخاصمت نہیں، اب ڈکلیئرڈ اینیمی ہے. دشمن ایک طرف مغربی سرحد پر، دوسرا دشمن دوسری طرف مشرقی سرحد پر، بیچ میں دہشت گرد جو پاکستان کے سب سے بڑے دشمن ہیں، تینوں اکٹھے. تو پاکستان کے لیے کتنا بڑا چیلنج ہے؟ یہ چیلنج کے سائز میں اضافہ نہیں ہو، کہ آلریڈی وہ ایک دشمن کی طرح بیہیو کر رہے تھے. اور یہ صرف KP کا معاملہ نہیں ہے، جو ان کا سدرن بارڈر ہے افغانستان کا جو بلوچستان کے ساتھ لگتا ہے، وہاں بھی بحران پیدا کرنے میں افغانستان کے اندر جو پناہ گاہیں ہیں ان کا کردار ہے. آئی تھنک شاید یہ ڈکلیئر کرنے کا جو افغان طالبان نے کیا، پاکستان کو فائدہ ہوگا کہ یہاں جو ان کے حمایتی اور ہمدرد ہیں ان کے شاید ذہن کچھ صاف ہو جائیں کہ جناب یہ ملک جو ہے یہ کسی بھی طرح پاکستان کا خیر خواہ نہیں ہے. اور لیکن ٹھیک ہے، قضا کلامی ان کے ذہن صاف نہیں ہوئے. آج آپ نے سہیل آفریدی کی تقریر نہیں سنی؟ ان کے ذہن تو ری انفورس ہو گئے ہیں. وہ تو کہتے ہیں آپریشنز بند کریں، وہ تو کہتے ہیں کہ جرگے کریں، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ساری بیلٹ کو واپس ٹرائبل ایریا میں کنورٹ کریں، وہ تو کہتے ہیں کہ جی یہ تو پہلے زیادہ محفوظ ہوتے تھے. ان کے ذہن تو صاف نہیں ہوئے ہیں، تو ری انفورس ہوئے ہیں. جی تو اسی لیے جب آپ نے چیلنج کا ذکر کیا، پاکستان کے لیے غالباً عسکری جو کائنیٹک چیلنج ہے اتنا بڑا نہیں ہے جتنا ابلاغ کا چیلنج ہے، کمیونیکیشن کا، اسٹریٹجک کمیونیکیشن کا چیلنج ہے، کہ ہم اپنی پارلیمان میں اور مختلف جو صوبائی اسمبلیاں ہیں اس چیلنج کو درست بیانیے میں، پیرائے میں ہائی لائٹ کریں کہ یہ جو انتہا پسند لوگ ہیں جو ملک کے اوپر حملہ آور ہیں اپنی انتہا پسندی کی وجہ سے، ان کے ساتھ مصالحت کرنے سے کبھی بھی پاکستان آگے نہیں بڑھ سکتا. یہ ہم ایک دفعہ نہیں درجنوں دفعہ 2003 سے تو میں گن رہا ہوں جب سے یہ کوشش شروع ہوئی ہے لیکن خورن صاحب، مصالحت کرنے. گراؤنڈ ریالٹی یہ ہے کہ اس وقت ہندوستان یہ چاہتا ہے کہ یہاں پر ملٹری آپریشنز نہ ہوں تاکہ دہشت گردوں کو کھلی چھوٹ ملے. جو سمگلر ہے وہ چاہتا ہے کہ چیک پوسٹیں جو ہیں وہ دہشت گردوں کی زد میں رہیں تاکہ اس کی سمگلنگ ہوتی رہیں. جو دہشت گرد ہیں وہ چاہتے ہیں کہ چیک پوسٹیں نہ ہوں، آپریشنز نہ ہوں تاکہ ہم اپنا کام کرتے رہیں. افغان چاہتے ہیں کہ آپریشنز نہ ہوں تاکہ ہم اپنا کام کرتے رہیں، ہمیں یہاں سے نہ نکالیں. اور سٹنگ جو حکومت ہے، ہم اس کو فریز کر رہے ہیں اس طرح کہ ان کے چیف منسٹر بن گئے ہیں، وہ بھی یہی بات کر رہا ہے. تو یہ پانچوں لوگ اتنی اہم خطے کے حصے میں ایک ہی بات کر رہے ہیں. یہ تو بہت بڑا چیلنج ہوا نا کہ نہیں؟ جی چیلنج ہے، اور اسی لیے یہ جو چاہے اب کسی بھی پیرائے میں ہندوستانی، افغانی سمگلرز اور سمگلروں کے اب جو وہاں 13 سال سے سیاسی سرپرست ہیں. دیکھیے بالآخر 2 دن پہلے یہ بات بھی کھلی گئی، انہوں نے کہا جی ہمارا تو سارا کاروبار ہی افغانستان سے ہے، تو آپ کس طرح اس کو بند کر سکتے ہیں. تو یہ بھی واضح ہو گیا کہ جس جماعت کی اب 13واں سال شروع ہو گیا ہے، حکومت ہے خیبر پختونخوا میں، ان کا جو کاروبار ہے
وہ چاہے اس کو اسمگلنگ کہہ لیں اور دوسرے کاروبار ہیں، ان سب کا تعلق افغانستان کا بارڈر کھلا رکھنے سے ہے۔ جو چیلنج ہے آئی تھنک بڑا، وہ یہ ہے کہ ہم اس بارڈر کو، اس سرحد کو، جس کو افغانستان چیلنج بھی کرتا ہے، ڈیورنڈ لائن کو کہتے ہیں جی ہم نہیں مانتے، یہی وجہ ہے کہ وہ نہیں مانتے۔ تو لہٰذا ہمیں اس بارڈر کو جو سیکیور کرنا ہے، ہم نے فینس لگا کے بھی دیکھا، وہ بھی اس طرح کامیاب نہیں ٹھیک ہوا۔ ہے۔ تو بارڈر کو جو سیکیور کرنا ہے وہ ایک وہ ملٹری چیلنج ہے، اور جو اندرونی ایشوز ہیں دیکھیے اس میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہو رہے ہیں، وہ ہوتے رہیں گے، ٹھیک ہے۔ لیکن اس بارڈر کی جو سیکیورٹی ہے اور افغانیوں کو یہ باور کرانا کہ جو آپ کی طرف ہے سرحد کا، اس کے ذمہ دار آپ ہیں، جو ہماری طرف ہے اس کی ہم ذمہ داری لیں گے، اور ان دونوں کے درمیان اب ملاپ نہیں ہوگا۔